اگر پانی نہیں ہے اور برف ہی ہے اور وضو کرنا ہے, تیمم کر سکتے نہیں, کیا برف پہ اٹھا کر اپنے ہاتھ پر مل لے, منہ پر مل لے, تو کیا اس سے وضو ہو جائے گا یا نہیں؟ برف کو اگر اعضاء کے اوپر مل لیا جائے تو اس سے وضو نہیں ہوگا. برف کو اعضاء کے اوپر مل لیں تا آنکھ کے دو دو قطرے ہر ہر حصے سے بہ جائے. اگر برف اتنی ملی کہ پانی ہو گئی اور دو دو قطرے ہر جگہ سے روئے روئے کی نوک سے بہ گئے تو وضو ہوگا, ورنہ نہیں.